اچھا شیعوں کا ایک گروہ جو پاکستان میں کافی بڑی تعداد میں بھی پایا جاتا ہے جو غالی کہلاتے ہیں، یہ حضرت علی کو اعلانیہ رب بھی کہتے ہیں اور اس میں دلیل یہ دیتے ہیں، کہتے ہیں جی قرآن میں رب کا لفظ جو اللہ کے علاوہ بھی استعمال ہوا ہے، اور کہتے ہیں یہ ہماری جو بینکنگ کی ٹرمینالوجی ہے اسلامک بینک، اس میں بھی رب المال کہہ دیا جاتا ہے۔ نہیں تو اس زمانوں میں رب کے ہیں، ہمیں تو کوئی حرج نہیں ہے، اور اس میں ان کو کہیں اس زبان میں تو آپ بھی اللہ کی اولاد ہیں، ٹھیک ہے نا، ان مانوں میں اللہ کے بیٹے ہیں اور وہ گاڈ جو ہے وہ فادر ہے، لیکن کس کس مانوں میں، جس طرح ہمارے اس میں آتا ہے نا کہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، جیسے باپ پالتا ہے اس طرح اللہ بھی پال رہا ہے، ان مانوں میں، اور تورات اور انجیل میں یہ لینگویج استعمال ہوئی ہے، ہمیں تو کوئی نہیں، آپ کریں ضرور کریں، رب المال لفظ استعمال کریں، یہ علی تو اللہ کا نام بھی ہے، وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، تو پھر سر میرا نام بھی علی ہے، ٹھیک ہے نا، پھر صرف مولا علی نہیں ہے، میں بھی علی ہوں۔ تو آپ اگر وہ علی کا مطلب یہ لینا چاہتے ہیں کہ بلندی والا، تو آپ ضرور لیں، لیکن اگر آپ کہیں کہ علی از دا کریٹر آف یونیورس، یہ تو علی خود بھی نہیں کہتے، ٹھیک ہے، کریٹر کو تو موت نہیں آتی ہے، اور علی تو فوت ہو چکے ہیں، اور ان کی تو قبر بھی ہے جہاں یہ جاتے ہیں سارے، ان کا تو کنسیپٹ یہ نا تفیزیہ کا، وہ تو اعلانیہ یہ کہتے ہیں۔ اچھا ان سے صرف یہ پوچھیں کہ علی فوت کیوں ہو گئے ہیں، اللہ کی تو ڈیفینیشن یہ ہے کہ الحی القیوم، یہی سوال ہم عیسائیوں سے بھی کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ اگر اللہ کے بیٹے تھے تو آپ تو کہتے ہیں وہ سولی چڑھ گئے، کیوں چڑھ گئے سولی، ان کا تو کنسیپٹ یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے معصومین کو بنایا اور معصومین نے ہمیں خلق کی ہے، وہ تو تفیزیہ تو اعلانیہ کہتے ہیں، یہ تو وہ کافر ہیں، وہ نصاری ہیں، ان کو تو کافر کہتے ہیں، شیعہ نے باقاعدہ فتویٰ دیا کہ کافر ہیں ایسے لوگ، تفیزیہ جی جی اس طریقے سے جو آپ بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے اچھا جب، لیکن معذرت کے ساتھ آپ کے سنیوں میں بھی کئی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کتب نے دنیا سنبھالی ہے، تے غوث نے سنبھالی ہے، انہوں نے بھراواں نوں نال بوجھے جی رکھنا، ایک بوجھے چ انہوں نے پاؤ گے نا دوے چ انہوں نے بھی پاؤ لینا، تکوینی نظام کے کہے جی، تکوینی نظام دے، اے دوے ایک ہی تھیلی دے کچے چٹے نے، ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہاں۔